الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون محترم دینی بھائیو بزرگو نوجوان ساتھیو اسلامی ماؤں اور بہنوں اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی ہے اس زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت ہے عبادت دو چیزیں اس سے متعلق ہیں ایک چیز معبود اور دوسری چیز عابد معبود یعنی جس کی عبادت کی جاتی ہے اور عابد یعنی عبادت کرنے والا عابد عبادت کا حق اس وقت تک ادا نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ اس کے پاس معبود کی صحیح معرفت نہ ہو معبود کی معرفت کے بغیر کامل طریقے سے کوئی بھی عابد عبادت نہیں کر سکتا ہے اس لیے معبود کے بارے میں جاننا اس کی معرفت حاصل کرنا اس کی حقانیت کا علم حاصل کرنا اس کے اسماء و صفات کا علم حاصل کرنا اور اس کی ذات کے تعلق سے جاننا ہر ایک عابد کی ذمہ داری ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم عبادت کیسے کریں اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے کتاب ہدایت دی جس میں بتایا گیا کہ عبادت کس کی ہونی چاہیے اور کس طریقے پر ہونی چاہیے قرآن مقدس جو ہدایت کی کتاب ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمیں ہدایت حاصل کرنے کے لیے عطا کیا ہے اس کتاب کے اندر آپ دیکھیں گے کہ توحید کے مسائل کو بہت زیادہ بیان کیا گیا ہے توحید کے مسائل کو اللہ رب العالمین نے اکثر و بیشتر مقامات پر اپنے اسماء و صفات کے ذریعے سے بیان کیا ہے زیادہ تر اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر آیتوں میں اپنے کسی اسم کسی صفت کے بارے میں ضرور ذکر کیا ہے اسی لیے آپ جب قرآن پڑھیں گے تو آیت کے آخر میں آپ کو بہت زیادہ ملے گا واللہ غفور الرحیم اللہ عزیز الحکیم وقال اللہ غفور الرحیم وقال اللہ عزیز الحکیم اور اسی طرح سے مختلف اور اسماء اللہ رب العالمین کے ہیں وہ آپ کو جا بجا یا تو آپ کو ہر آیت کے اندر یہ اسماء دکھیں گے یا پھر دو چار آیتوں کے بعد ضرور یہ اسماء اللہ رب العالمین کے ذکر ہوتے ہیں اصل وجہ کیا ہے اصل وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے اس اسماء کو بیان کر کے ہمیں اپنی ذات اور اپنی صفات کے تعلق سے یہ علم دیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت حاصل کریں اللہ رب العالمین کی حقیقت کو جانیں اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل کر کے جو اللہ تعالیٰ کے حقوق ہم پر عائد ہیں ان حقوق کی ہم صحیح طور پر ادائیگی کریں یہی اصل مقصد ہے اللہ رب العالمین کے قرآن کے اندر اسماء و صفات کے ذکر کرنے کا لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں احکام کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے نماز کا طریقہ صوم کا طریقہ زکوٰۃ کا طریقہ اور بہت سارے مسائل جاننے کی کوشش کریں گے چاہے وہ مسائل عبادات پر مشتمل ہوں یا معاملات پر مشتمل ہو لوگ جاننے کی کوشش کرتے ہیں یہ کوشش کرنا اچھی بات ہے لیکن ایک پہل ہمیں اور کرنا چاہیے بلکہ مقدم اس کو رکھنا چاہیے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم کتنا جانتے ہیں ہمارے یہاں توحید کے مسائل بہت زیادہ بیان ہوتا ہے لیکن پھر بھی اگر توحید کی بعض چیزوں کے بارے میں لوگوں سے پوچھ لیا جائے تو شاید کہ کوئی اس کا جواب دے سکے اصل وجہ کیا ہے اصل وجہ یہ ہے کہ عبادت جس مقصد کے لیے ہونا چاہیے وہ مقصد ہم صحیح طور پر نہیں جانتے اور عبادت کے اندر جو وسائل ہونے چاہیے وہ وسائل ہم نہیں جانتے جس کی وجہ سے جس علم کو مقدم رکھنا چاہیے اس علم کو ہم مقدم نہیں رکھتے ہیں
جبکہ اللہ رب العالمین نے خود توحید کے علم کو مقدم رکھا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ, آپ جان لیجئے, علم حاصل کر لیجئے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. گویا کہ لا الہ الا اللہ کے بارے میں جو کہ توحید کا اساس ہے, ایمان کا اساس ہے, دین کے اساس ہے, اس کے بارے میں آپ علم حاصل کر لیجئے, اس کے بارے میں جانکاری حاصل کر لیجئے. یہ توحید اصل میں کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ توحید ایک اللہ کی عبادت کرنا, اللہ تعالیٰ کے افعال کو اسی کے ساتھ خاص کرنا, اور اس بات کا عقیدہ رکھنا کہ وہی ان افعال کے مالک ہے, ان افعال سے وہی متصف ہیں. اللہ رب العالمین اپنے افعال میں تنہا ہیں, اللہ رب العالمین اپنے افعال میں وحدہ لا شریک لہ ہیں, اس انداز میں ہم عقیدہ رکھتے ہیں. لیکن وہی اللہ کے بارے میں کامل طریقے سے ہمارے پاس علم بہت کم ہوتا ہے, اور ہم جاننے کی کوشش بھی بہت کم کرتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ اس علم کی حقیقت میں اس کی جو اہمیت ہے اور اس کی جو قدر ہے اس کو ہم جانیں, اس کو پہچانیں. جب ہم اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت حاصل کریں گے تبھی ہم اللہ رب العالمین کے حقوق کو ادا کر سکتے ہیں, ورنہ یہ ہے کہ ہم چونکہ مسلمان ہیں, اسی طرح سے بچپن سے نماز پڑھتے آ رہے ہیں, ماں باپ کو دیکھا ہے نماز پڑھتے ہوئے, ہم بھی نماز پڑھ لیتے, ایک عادت سے بن گئی ہے. لیکن نماز کے اندر جو روحانیت ہونی چاہیے وہ روحانیت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ رب العالمین کو اس طرح سے نہیں پہچانتے جس طرح سے ہمیں پہچاننا چاہیے. اللہ رب العالمین کی معرفت ہمیں اس طرح سے حاصل نہیں ہو سکی جس طرح سے ہمیں حاصل کرنا چاہیے, جس کی وجہ سے آج عبادتوں کے اندر روحانیت ختم ہو گئی ہے. ہم محض عبادت یا تو عادت کی بنیاد پر کرتے ہیں یا پھر ایک جو ماں باپ نے سکھا دیا ہے اسی پر ہم چل رہے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اس پر اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اللہ رب العالمین کی معرفت کس طرح سے حاصل کی تھی؟ آپ ذرا سوچئے کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک غلام, غلام اس لیے کہا جا رہا ہے کیونکہ جب کوئی کسی کے ماتحت رہے تو آقا کے دباؤ میں آ کر اس کے جلدی کسی چیز سے پھر جانے کا امکان رہتا ہے کہ غلام ہے, دو ڈانٹ دیا نہیں کہ فوراً وہ اپنی بات سے مکر جائے, اپنی بات سے پھر جائے, اپنے آقا کی بات سن لے. لیکن بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ کی معرفت اس انداز میں حاصل ہوتی ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی عبادت چھوڑنے کے لیے کہا جا رہا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ تم شرک کرو, اور اس پر سزا دی جا رہی ہے, ان کو تکلیف اور اذیت پہنچائی جا رہی ہے, تپتی ہوئی ریت پر لٹا دی جاتی ہے اور ان کے سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا ہے بھاری. لیکن اس کے باوجود بھی وہ احد احد کہتے ہیں, یعنی اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے, یہ توحید کی صدا کو بلند کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل ہو گئی تھی. اور حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی صحیح معنوں میں معرفت حاصل ہوگی تو ہماری زندگی کے اندر چینجنگ آئے گی, ہماری زندگی کے اندر تبدیلی آئے گی. اور نہ ذرا سوچئے کہ شراب کے وہ عادی لوگ جو دن بھر شراب پیتے تھے, جب شراب کی حرمت نازل ہوئی, آج جو لوگ کسی بھی وجہ سے نشاور چیزوں کے عادی بن چکے ہیں, ان کو نشاور چیزوں کو ترک کرنے کے لیے کہیں, آسانی کے ساتھ ترک نہیں کر سکتے, بلکہ ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ دنوں کے لیے چھوڑ دے لیکن پھر واپس اپنی عادت میں آ جاتے ہیں. تو وہ لوگ جو شراب کے عادی تھے, جس شراب سے نشہ ان پر چڑھ جاتا تھا, اس شراب کے عادی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین, شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی, جب حرمت نازل ہوئی تو فوری طور پر شراب کو انہوں نے شراب کے مٹکے کو توڑ دیا, جن کے منہ میں شراب تھی شراب فوراً منہ سے باہر نکال دیا, اور گلاس میں شراب تھی گلاس کو بھی توڑ دیا. اس انداز میں صحابہ کرام نے کیا. آپ ذرا سوچئے کس چیز نے ان کو یہ کرنے پر ابھارا. حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت ان کو حاصل ہو گئی تھی.
کہ اللہ کی عظمت کو اس طرح سے وہ سمجھ چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم نازل ہوتا تو اس حکم کی خلاف ورزی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے، گرچہ کہ وہ شراب پینے کے عادی تھے لیکن پھر بھی انہوں نے شراب چھوڑ دیا۔ وجہ کیا ہے کہ اللہ رب العالمین کی صحیح معرفت ان کو حاصل ہو گئی تھی۔ تو ضروری یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل کی جائے، اللہ رب العالمین کے اسماء کے بارے میں ہم علم حاصل کریں اور جانیں کہ اللہ رب العالمین نے اپنے بارے میں، اپنی ذات کے بارے میں، اپنی صفات کے بارے میں قرآن کے اندر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر ہمیں کیا ہدایت دی ہیں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلے تو ہمیں جو قرآن کی آیتیں ہیں اللہ رب العالمین کے اسماء کے تعلق سے، جس کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنے اسماء کو حسنہ کہا، تو اس ان آیتوں کے بارے میں مختصر طور پر جان لیتے ہیں اور انشاءاللہ پھر آگے اس موضوع سے متعلق بات کرتے ہیں۔ سورہ اعراف کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور اللہ ہی کے لیے ہے اسماء حسنہ، بہترین نام، فَادْعُوهُ بِهَا، لہٰذا تم اس کو پکارو ان اسماء کے ذریعے سے، ان ناموں کے ذریعے سے۔ اللہ رب العالمین کے بہترین نام ہیں، یہ جو اسماء کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کی جو بھی صفت یا اللہ تعالیٰ کا جو بھی صفت نام قرآن کے اندر اور احادیث مبارکہ کے اندر آیا ہے وہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے، ان اسماء یا ان ناموں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی صفت کا پتہ چلتا ہے۔ مثال کے طور پر خالقن، یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا صفتی نام ہے، اس نام سے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خلق کی صفت سے متصف ہے، پیدا کرنا اس صفت سے اللہ رب العالمین متصف ہے۔ اللہ رب العالمین کا صفتی نام ہے رحمان الرحیم، رحم کرنے والا، اللہ رب العالمین صفت رحمت سے متصف ہے، یعنی یہ جو نام ہے رحمان اور رحیم اس نام سے ایک صفت نکلتی ہے، وہ صفت کیا ہے؟ رحمت کی صفت۔ ایسے ہی اللہ رب العالمین کے جتنے بھی اسماء ہیں وہ سب کے سب ایسے ہیں کہ ان سے اللہ تعالیٰ کی صفت کے بارے میں پتہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ قدیر ہے، قدرت والا ہے، اللہ رب العالمین رحیم ہے، رحمت والا ہے، اللہ رب العالمین غفور ہے، بخشنے والا ہے، غفران والا ہے، مغفرت والا ہے، اللہ تعالیٰ حلیم ہے، حلم والا ہے، اللہ رب العالمین غفار ہے، مغفرت والا ہے، اللہ رب العالمین قہار ہے، قہر والا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے جو بھی نام ہیں ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کی صفت کا پتہ چلتا ہے۔ صفت کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کی ذات کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے جو بھی صفات بیان کیے ہیں ان صفات کے بارے میں اللہ رب العالمین کی ذات کے تعلق سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات یہ ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اللہ تعالی تنہا ہے، اللہ احد، اللہ تنہا ہے، اس کی ذات کے بارے میں پتہ یہ چلا تنہا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کا کوئی نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی ہمسر نہیں، کوئی ہم پلہ نہیں، اس کا کوئی بھی مددگار نہیں، اور اس کا کوئی برابری کرنے والا نہیں۔ تو اللہ رب العالمین تنہا ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں، اس کا کوئی باپ نہیں۔ اس انداز میں اللہ رب العالمین کے لیے جب احد کا کے بارے میں بتایا جاتا ہے اللہ احد، اللہ ایک ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی صفت سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین تنہا ہے، اکیلا ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، وہی ربوبیت میں تنہا ہے، وہی الوہیت میں تنہا ہے، وہی اسماء و صفات میں تنہا ہے۔ تو اس انداز میں جب اللہ تعالیٰ کے اسماء کے بارے میں ہمیں جب پتہ چلتا ہے تو اس کی ذات کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات یہ ہے۔ اب ذرا سوچئے کہ جب ہمیں اللہ رب العالمین کی ذات کے بارے میں علم ہو جائے تو ہم اللہ رب العالمین کا حق ادا کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ یقینی طور پر کر سکتے ہیں۔ دنیا کے اندر ہم بہت ساری چیزوں کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں، جن چیزوں کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں ہم اس تعلق سے مطمئن رہتے ہیں کہ ہاں مجھے تو معلوم ہے کہ نہیں۔ جن چیزوں کے بارے میں ہمیں معلومات ہوتی ہے، جن چیزوں کے بارے میں، دنیا کے اندر جو بھی چیزیں ہیں
معلومات ہوتی ہے تو آپ مطمئن رہتے ہیں. آپ کوئی کام کر رہے ہیں, آپ کو کوئی کام سونپا گیا ہے, اس کام کے بارے میں مکمل جانکاری آپ کے پاس ہے تو آپ اطمینان کے ساتھ اس کام کو انجام دیتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کام کے بارے میں مکمل طور پر نہیں جانتے ہیں تو آپ تردد میں رہتے ہیں, تذبذب میں رہتے ہیں, شک میں رہتے ہیں, آپ کے اندر وہ یقین نہیں پایا جاتا جس طرح سے اس علم کے حاصل کرنے کے بعد آپ کے اندر یقین پایا جاتا ہے. تو جب اللہ رب العالمین کی آپ معرفت حاصل کریں گے تو یقینی طور پر اللہ رب العالمین کی ذات کے تعلق سے آپ کے اندر وہ اطمینان پایا جائے گا, آپ کے اندر وہ سکون پایا جائے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ ایک مومن کے لیے اس روئے زمین پر جو کچھ بھی انسان کے آرام اور آسائش کی چیزیں رکھی گئی ہیں, جو کچھ بھی, چاہے روپیے ہو, پیسے ہو, دولت ہو, کھانے پینے کی چیز ہو, جو کچھ بھی جس سے کہ انسان سکون حاصل کرتا ہے, تو علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایک مومن کے لیے اس دنیا کے اندر جس چیز میں وہ سب سے زیادہ لطف پاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے بارے میں جاننے میں. جس طرح سے ایک مومن جنت میں جانے کے بعد سب سے زیادہ لطف کس میں پائے گا, اس کو سب سے زیادہ لطف اندوزی کس میں حاصل ہوگی, اس کو سکون اور اطمینان اور تمام طرح کی رضامندی اس کو کس میں حاصل ہوگی معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ اللہ کے دیدار میں. ماشاءاللہ, دیکھیے تو جس طرح سے جنت میں جنت کی ساری نعمتیں مل جائے گی, لیکن جب اللہ تعالیٰ کا دیدار ایک مومن کو حاصل ہو جائے گا, ایک جنتی کو حاصل ہو جائے گا, تو پھر وہ بالکل مطمئن ہو جائے گا. ایسے ہی دنیا کے اندر اگر ایک مومن اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرتا ہے, اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں جانتا رہتا ہے, وہ تدبر کرتا ہے, غور و فکر کرتا ہے, اسی میں وہ لگا رہتا ہے, تو اس سے زیادہ لطف والی بات اس کے لیے ہو ہی نہیں سکتی. اور حقیقت یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے بہت سارے ایسے صحابہ کرام سلف صالحین میں مثال ملتی ہے کہ پوری زندگی اللہ رب العالمین کے لیے انہوں نے لٹا دی. کہاں سے, کیسے, یہ طریقے ہیں کہ حقیقت میں ان کو اللہ کی صحیح معرفت حاصل ہو گئی تھی. اور اللہ کی صحیح جب معرفت حاصل ہو جائے تو پھر کیا ہے, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, نماز, قربانی, زندگی, موت سب اللہ رب العالمین کے لیے, یعنی جینا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے پھر ہو جاتا ہے. کب ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت حاصل ہوگی تب. اللہ رب العالمین کے جو یہ اسماء ہیں, ان اسماء کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ حسنہ ہیں, بہترین نام ہیں. حسنہ کسے کہتے ہیں؟ حسنہ یہ احسن کی مؤنث ہے. احسن, احسن کسے کہتے ہیں؟ سب سے زیادہ خوبصورت یا سب سے بہتر. حسین کا لفظ, سب سے زیادہ حسین. اب دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے اپنے نام کے لیے استعمال کیا کہ وللہ الاسماء الحسنی, اللہ کے لیے اسماء حسنی ہیں, یعنی بہترین نام ہیں. حسنی کا جو لفظ ہے یہ اصل میں اسم تفضیل ہے. اسم تفضیل, جو لوگ یہاں پر نوجوان جو انگلش گرامر سے واقف ہے, انگلش گرامر میں ڈگری استعمال ہوتا ہے جس میں کمپیئر کیا جاتا ہے, ایک چیز کو دوسری چیز سے کمپیئر کیا جاتا ہے. تو کمپیئر کے لیے جو انگلش میں ورڈ یوز ہوتا ہے وہ عام طور پر ای آر یا ای ایس ٹی آخر میں لگا دیا جاتا ہے. عربی زبان میں اس کا ایک خاص فارم ہے, اس کا ایک خاص وزن ہے, وہ افعل. اور اسی طرح سے فعلا, افعل مذکر کے لیے, میل کے لیے, فعلا مؤنث کے لیے, فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور یہ اصل میں کمپیئر کے لیے استعمال ہوتا ہے, یعنی کسی چیز کو کسی چیز سے کمپیئر کرنے کے لیے. جب یہ کہا گیا کہ اللہ رب العالمین کے بہترین نام ہیں, اس کا مطلب یہ کہ سب سے بہتر ایسے نام اور کسی کے ہو ہی نہیں سکتے. اللہ رب العالمین کے جو بھی نام ہیں
وہ کمال درجے کا، صفت میں بھی اور نام میں بھی کمالیت حاصل ہے۔ اللہ رب العالمین کے سب نام نہایت ہی بلند ترین ہے، اللہ رب العالمین کے سب نام کمال درجے کا ہے، اللہ رب العالمین کے سب نام بہترین ہیں۔ اور سورہ روم کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا وللہ المثل الاعلی، اور اللہ ہی کے لیے بہترین صفات، بہترین مثال، ان اللہ رب العالمین کی جو بھی صفتیں ہیں وہ سب کے سب اعلیٰ ہیں، سب کے سب ارفع ہیں، یعنی نہایت ہی بلند ترین ہیں، اس سے زیادہ بلندی کسی کے نام کو اور حاصل، کسی کی صفت کو اور حاصل نہیں ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے جو بھی نام ہیں وہ سب کے سب حسنہ ہیں، سب کے سب بہتر ہیں، کسی نام کے اندر کوئی کمی نہیں۔ اب مثال کے طور پر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے، یعنی اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا ہے، صفت خلق سے اللہ تعالیٰ متصف ہے۔ خلق یعنی پیدا کرنا، تو پیدا کرنا یہ اللہ کی صفت ہے۔ اللہ رب العالمین اپنے اس صفت کے اندر کامل ہے، کوئی نقص نہیں، کوئی عیب نہیں، کوئی کمی نہیں۔ اللہ تعالیٰ جب چاہے، جس طرح سے چاہے، اور جو چیز چاہے پیدا کر سکتا ہے۔ انسان تو کیا، انسان سے بڑی چیز اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، آسمان، جس کی مثال اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کے اندر دی ہے کہ آسمان اور زمین کی تخلیق تو انسان سے کہیں زیادہ بڑی ہے۔ آسمان و زمین اور آسمان کے اندر نہ جانے کتنے سیارے، کتنے ستارے ہیں، چاند، سورج، جن کا حجم نہ جانے دنیا سے کہیں زیادہ ہے۔ اور آج سائنس نے جو تحقیقات کی اس کے ذریعے سے پتا چلتا ہے کہ نہ جانے کتنے گلیکسی ہے، اور ان گلیکسیوں میں الگ الگ ستارے اور سیارے پائے جاتے ہیں۔ اتنی ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے۔ اب ذرا سوچئے کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے تو صرف انسان یا انسان کے بیچ کے رہنے والی چیز نہیں ہے، زمین کے اندر نہ جانے کتنی ساری چیزوں کو اس نے پیدا کیا ہے، زمین جیسی نہ جانے کتنے سارے سیارے اور پلانٹ کو اس نے پیدا کیا ہے۔ تو یہ اللہ رب العالمین خالق ہے، ذرہ برابر بھی اس کے اندر کمی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تدبیر کرنے والا ہے، تدبیر کرنا مدبر، مدبر الامر، وہو یدبر الامر، اللہ تعالیٰ تدبیر کرتا ہے۔ تدبیر کا مطلب کیا ہے؟ کائنات کو چلاتا ہے، پوری کائنات کو۔ آپ ذرا یہ سوچئے کہ ہم جو اپنی مشاہدات میں جن چیزوں کو لاتے ہیں، ان میں سب سے زیادہ جو حیرت انگیز والی چیز ہے، یہ حیرت کر دینے والی چیز ہے، وہ سورج کا مشرق سے نکلنا اور مغرب میں غروب ہونا۔ ہر موسم میں وقت مقررہ پر سورج نکلتا ہے اور ڈوبتا ہے، اور سورج اپنے مدار سے ذرہ برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہوتا۔ کون ہے؟ یہ اللہ رب العالمین کا انتظام ہے کہ کائنات کو اس طرح سے اس نے سنبھالے ہوا ہے، کائنات کو اس طرح سے وہ چلاتا ہے کہ نہ جانے کتنے ہزاروں لاکھوں سال پہلے سورج کو اپنے مدار پر اللہ نے مقرر کر دیا، تو اپنی ڈیوٹی میں سورج لگا ہوا ہے، اور اللہ رب العالمین کے اس نظام کے تحت سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے، اور اپنے وقت مقررہ پر اور اپنے مدار سے ذرہ برابر بھی وہ دائیں بائیں نہیں ہوتا۔ یہ اللہ رب العالمین کی تدبیر، کہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر میں کوئی کمی ہے؟ کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین مدبر الامر ہے، تمام چیزوں کی تدبیر کرتا ہے۔ اسی طرح سے آپ ذرا ایک اور مثال لے لیجئے، دنیا کے اندر یا کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہے، ان تمام چیزوں کی ملکیت اللہ رب العالمین کے پاس ہے۔ قرآن کے اندر بار بار آپ دیکھیں گے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کے لیے وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمینوں میں ہیں، یعنی آسمان و زمین کی تمام ملکیتیں اللہ رب العالمین ہیں، وہ مالک الملوک ہے، اس کی صفت ہے مالک اور ملک دونوں ہیں، یعنی وہ صفات ملک میں کامل ہیں، ذرہ برابر بھی اس کے اندر کمی نہیں ہے، ذرہ برابر بھی نقص نہیں پایا جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے ذرہ برابر بھی نقص نہیں پایا جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے علاوہ تمام چیزوں کا مالک ہے، جو بھی غیر اللہ ہے، اللہ کے سوا جو کچھ بھی ہے، ان تمام چیزوں کا مالک اللہ رب العالمین ہے۔ تو گویا کہ یہ ملکیت تامہ ہے، ان تمام چیزوں میں اللہ تعالیٰ کلی تصرف کا اختیار رکھتا ہے، کیونکہ تام ہونے میں یہ بھی ضروری ہے۔
تام ہونے میں یہ بھی ضروری ہے، یعنی کامل ہونے میں ضروری کیا ہے کہ ملکیت میں کلی تصرف ہو. جیسے مثال کے طور پر ہمارے پاس پیسے ہیں لیکن دنیا کے سارے پیسے، ساری دولت ہمارے پاس ہر ایک انسان کے پاس نہیں ہے، لیکن مان بھی لیا جائے کہ کسی کے پاس آ جائے تو کلی تصرف کا کبھی وہ اختیار رکھ ہی نہیں سکتا ہے. ابھی کلی تصرف کی بات کیا کریں، ابھی جب نوٹ بندی ہوئی تھی ہمارے پاس پیسے تھے، ہم تصرف نہیں کر پا رہے تھے، اتنے ہم عاجز تھے کہ دکان جا رہے دکان والے بولے نہیں بھائی نہیں چاہیے. ہمارے پاس کھانے کے لیے سامان نہیں تھے، اتنے عاجز تھے کہ وہ پیسے نہیں لے رہے تھے، ہم مالک تھے ان پیسوں کے، لیکن ہماری ملکیت کیسی تھی؟ ناقص ملکیت. ہماری ملکیت کے اندر کمی ہے. اللہ رب العالمین کی ملکیت کیسی ہے؟ ملکیت تامہ ہے، کامل ملکیت، تمام چیزوں کی ملکیت، اور ان تمام چیزوں میں کلی تصرف کا اختیار اللہ رب العالمین رکھتا ہے. آپ اس کی ایک چھوٹی سی جھلک دیکھ لیجئے. فرعون، نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے، سب نے سنا ہے. اب ذرا دیکھیے کہ اللہ رب العالمین، یہ جو ہمارے پاس دل ہے جس کے بارے میں ہم فخر کے ساتھ کہتے ہیں ہماری مرضی، میری مرضی، اس دل پر بھی اس کی ملکیت ہے، اس دل پر بھی اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، اور جب چاہے اللہ تعالیٰ اس دل کو پھیر سکتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا بھی کرتے تھے، کیا؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی دینک علی طاعتک، مختلف الفاظ ہیں. اب فرعون کے پاس بھی دل تھا، بلکہ وہ تو بادشاہ تھا، اس کی مرضی تو بہت چلتی تھی، اس کے اختیارات تو بہت تھے، جو حکم دیتا وہی ہوتا. حکم دیا کہ بچوں کو قتل کرو، دیا کہ بچوں کو قتل کرو. اب جس کی وجہ سے فرعون نے قتل کرنے کا حکم دیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں نے جب صندوق میں ڈالا اور وہ صندوق تیرتا ہوا فرعون کے پاس ہی پہنچا، تو اس وقت ایسا نہیں تھا کہ معاملہ ختم ہو گیا تھا، رفا دفا ہو گیا تھا، کوئی بات نہیں چلو، معاملہ بالکل چل ہی رہا تھا، بچوں کو قتل کرنے والا معاملہ. تبھی تو ماں نے ڈر کر دریا میں ڈال دیا تھا صندوق. فرعون کے پاس پہنچا، اب فرعون نے کیا کیا تھا؟ بچوں کو قتل کرنے کے لیے کہا تھا، لیکن اللہ رب العالمین فرعون کے دل کا بھی مالک تھا. تو اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے محبت فرعون کے دل میں ڈال دی. جس بچے کے لیے اتنے سارے بچوں کا اس نے قتل کروا ڈالا، اسی بچے کی اس نے پرورش کی. اب بتائیے کہ فرعون کے دل کو کس نے پھیرا؟ اللہ رب العالمین نے پھیرا. اس کو کہتے ملکیت تامہ، کہ فرعون جو با اختیار تھا اس کے ایک حکم پر تعمیر ہوتی تھی، اور فرعون کے دل کو ہی اللہ رب العالمین نے بدل ڈالا، اور فرعون جس بچے کو قتل کرنا تھا اسی بچے کی پرورش کر ڈالی. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ملکیت تامہ. اللہ رب العالمین تمام چیزوں کا مالک ہے، یعنی تمام چیزوں کی ملکیت اس کے پاس ہے، اور ان تمام چیزوں میں کلی تصرف رکھتا ہے. انسان کے پاس جو دل ہے اس دل پر بھی اللہ رب العالمین کا تصرف ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ انسان یا ابن آدم کا دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، دو انگلیوں کے درمیان، یعنی جس طرح سے اللہ تعالیٰ چاہے پھیر سکتا ہے، اور اسی پر ہدایت اور ضلالت موقوف ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے اس کے دل کو پھیر دیتا ہے تو ہدایت پا جاتا ہے، اور جس کے دل کو ضلالت کی طرف پھیر دیتا ہے تو گمراہ ہو جاتا ہے. تو اللہ رب العالمین کامل ہے اپنی صفات میں. تو یہ جو حسنہ کہا گیا، وللہ الاسماء الحسنہ، اللہ رب العالمین کے لیے بہترین نام ہے، تو یہ بہترین نام واقعی مانو بہترین ہیں، ہر اعتبار سے بہترین ہیں. ہم صرف جاننے کی کوشش کریں اور ایسے ایسے رموز آپ کو ملیں گے، ایسے ایسے آپ کو باریکیاں ملیں گی کہ آپ حیرت کریں گے، اور آپ واقعی معنی میں اللہ کی معرفت ہی حاصل کرتے رہیں گے کہ اللہ رب العالمین کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کی جائے، اور اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات کا علم حاصل کیا جائے. اللہ رب العالمین کے جو اسماء و صفات ہیں، اس کے تعلق سے اہل السنہ والجماعت کا عقیدہ کیا ہے، یہ بھی جاننا ضروری ہے. اہل السنہ والجماعت، ہم اہل السنہ والجماعت جو چلاتے ہیں اہل السنہ والجماعت، وہ ایک سمجھیے کہ جیسے دو گروہ ہو گئے، ایک نے شیعہ کا اور دوسرے نے سنی،
تو سنی میں اپنے آپ کو بہت سارے لوگوں نے شامل کیا جو فقہ اربعہ ہیں، ائمہ اربعہ، وہ ان کے ماننے والے بھی اپنے آپ کو اہل سنہ والجماعہ سے جوڑا، اور اہل سنہ والجماعہ کا حقدار اصل کون ہے؟ جو حقیقت میں سلف صالحین اور اس جماعت میں شامل ہو کر صحابہ کرام کے منہج پر چلے، وہی اصل میں اہل سنہ والجماعہ کا اصل حقدار ہے. لیکن سب مسلمان بھائی، سب مسلمان بھائی بھائی ہیں. اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ کیا ہے اس سلسلے میں؟ چونکہ یہ مسئلہ بہت اہم ہے، امت کے اندر بہت سارے گمراہ فرقے ہوئے، اور بات ہے کہ ان گمراہ فرقوں کے اثرات اب لوگوں کے یہاں نہیں نہ کے برابر ہیں، اس لیے بہت سارے لوگ ان گمراہ فرقوں کے بارے میں جانتے بھی نہیں. حقیقت میں اسماء و صفات کو لے کر وہ گمراہ ہوئے، اسماء و صفات کو لے کر گمراہ ہوئے. اللہ کے بارے میں جاننے اور اس کے صحیح علم نہ رکھنے کی وجہ سے لوگ گمراہ ہو گئے. جیسے مثال کے طور پر خوارج، اب اللہ رب العالمین کو جانا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ جو رحمان، رحیم، غفور، غفار، ان صفات کا انکار کیا، اور کیا کہا انہوں نے؟ کہا کہ جو بھی کبیرہ گناہ کرے گا وہ مرتد ہے، کافر ہے. جو بھی کبیرہ گناہ کرے گا وہ مرتد کافر ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ کو جانا ہی نہیں کہ اللہ رب العالمین غفار ہے، غفور ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. یہ تو آخرت کے تعلق سے آیت ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اب کہہ دیجئے کہ میرے بندو، جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ غفار ہے، غفور ہے، رحمان ہے، رحیم ہے. ان صفات کے بارے میں خوارج نے انکار کیا، جس کی وجہ سے کبیرہ گناہ کے مرتکب کو کافر قرار دیا، جبکہ سلف صالحین کے منہج کے خلاف ہے. گمراہ فرقے ہوئے اسماء و صفات سے متعلق، قدریہ، جہمیہ، معتزلہ، معطلہ، یہ سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسماء و صفات کے تعلق سے تحریف سے کام لیا. اللہ رب العالمین نے خود قرآن کے اندر اس بابت آگاہ کیا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور آپ ان لوگوں کو چھوڑ دیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے اسماء میں الحاد کو اپناتے ہیں. الحاد کا معنی کیا ہے؟ الحاد کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے جیسا نام گڑھ لینا، جیسا کہ مشرکین نے کیا تھا. اللہ کے مقابلے میں کیا گڑھ لیا؟ لات، اللہ کی مؤنث ان لوگوں نے لات، ایک بت کا نام تھا لات. اسی طرح سے اللہ رب العالمین کا نام عزیز، اسی سے کیا بنا لیا؟ عزا. تو یہ الحاد ہے کہ اللہ رب العالمین کے اسماء جیسے اور نام بنا لینا، جیسے رحمان ہے، رحمان سے کوئی نام نکال لینا. تو اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں الحاد یہ ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں الحاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کو چھوڑ دیا جائے، اللہ رب العالمین کے ناموں کو چھوڑ دیا جائے، یا تو کلی طور پر یا پھر بعض کو چھوڑ دیا جائے اور بعض کو لے لیا جائے، جیسا کہ مشرکین کرتے تھے. جب لکھا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم تو کیا کہا انہوں نے؟ یہ رحمان اور رحیم کون ہے ہم نہیں جانتے، رحمان اور رحیم کون ہے ہم نہیں جانتے. تب اللہ کے نام کو لیا، بسم اللہ میں اللہ کے نام کو لیا، لیکن رحمان اور رحیم کا نام کو چھوڑ دیا، یہ بھی الحاد ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں الحاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں تحریف سے کام لیا جائے، تشبیہ سے کام لیا جائے، تعطیل سے کام لیا جائے، تمثیل سے کام لیا جائے. اب یہ تحریف، تعطیل، تشبیہ، تمثیل کیا ہے؟ یہ سب اللہ رب العالمین کے نام ایسے ہیں کہ اس جیسا کوئی نہیں ہے، لیس کمثلہ شیء، اس جیسا کوئی نہیں ہے. لہذا ہم اللہ تعالیٰ کے ناموں کو جو قرآن کے اندر ذکر ہوا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا ہے، تو ہم اسی طرح سے ثابت مانتے ہیں جس طرح سے اللہ نے ثابت کیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت کیا ہے.
اسی طرح سے ہم اس کے اندر اس کے معنی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں کرتے، کوئی تعریف نہیں کرتے، اللہ رب العالمین کا ہاتھ ہے۔ اب ہم یہ نہیں کہتے ہاتھ کا مطلب بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، یہ معنی کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت ہے کہ واقعی معنوں میں یہ معنی ہے، اپنی عقل سے یہ معنی نہیں کر سکتے کہ اللہ کے ہاتھ سے مراد یہ ہے، جبکہ صحیح حدیث سے ثابت ہے باقاعدہ کہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ دانے ہیں۔ تو جس طرح سے اللہ رب العالمین کے صفات کے بارے میں ذکر ہے ہم اسی طرح سے مانیں گے، ہم معنی کے اندر کوئی تحریف نہیں کریں گے، کوئی تبدیلی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، اب کیسے مستوی ہمیں نہیں معلوم ہے، لیکن بتایا گیا کہ مستوی ہے تو ہمیں اس پر ایمان ہے۔ اسی طرح سے ایسا نہیں ہے کہ ہم بعض صفات کو لے لیں گے بعض کو چھوڑ دیں گے، جیسے کہ معطلہ اللہ رب العالمین کے بعض صفات کو لے لیتے تھے اور بعض کو چھوڑ دیتے تھے۔ اللہ نے کلام کیا، موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا، تو یہ جو صفت کلام ہے انکار کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کا کلام کا انکار کرنا۔ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے ثابت ہے، اب کس انداز میں نازل ہوتا ہے ہم کیفیت نہیں بیان کرتے، تو ہم کیفیت بھی نہیں بیان کریں گے اور اللہ رب العالمین کے ان اسماء کو ثابت بھی مانیں گے کہ جس طرح سے قرآن اور حدیث کے اندر بتایا گیا ہے ہم اسی طرح سے ثابت مانتے ہیں، بغیر کسی کیفیت بیان کیے ہوئے، بغیر کسی تشبیہ دیے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کی طرح نازل ہوتا ہے، ہم تشبیہ نہیں دیں گے، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ انسانوں کی طرح ہے، ہم تشبیہ نہیں دیں گے، کیسا ہے نہیں بتایا گیا ہے، جتنا بتایا گیا ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو بغیر کسی تکلیف، بغیر کسی تمثیل، بغیر کسی تشبیہ اور بغیر کسی تعطیل کے ہم اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات کو ویسے ہی ثابت مانتے ہیں جیسا کہ اللہ اور اس کے رسول نے ثابت کیا ہے۔ تو یہ اصل ہمارا عقیدہ ہے اس سلسلے میں۔ تو اس تعلق سے ہمیں کتنا جاننا چاہیے بھی ضروری ہے، کیونکہ ابھی سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، کب کہاں سے کون سا فرقہ ایک نیا موڑ لے لے، اور جس طرح سے آج فتنوں کا دور ہے اور ان اسماء و صفات کے تعلق سے، حالانکہ اس میں بھی تحریف کی جاتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں کی جاتی ہے، تو ان اسماء و صفات کے تعلق سے تحریفات شروع ہو جائیں اور پھر لوگوں کے یہاں یہ چیز عام ہو جائے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم اسماء و صفات کے تعلق سے علم حاصل کریں۔ اور علم حاصل کرنے کا اصل مقصد تو یہ سب سے پہلا مقصد تو یہ ہونا چاہیے کہ جو ہم عبادت کر رہے ہیں یہ عبادت کما حق ہو ہم اللہ رب العالمین کی کر سکیں، کیونکہ اس کے ذریعے سے ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کی عبادت کر سکتے ہیں۔ اللہ کی جب معرفت حاصل ہوگی، اللہ رب العالمین کے تعلق سے جب ہم علم رکھیں گے، اس کی حقانیت ہمارے سامنے ہوگی، تو ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے میں اہتمام کریں گے جس طرح سے صحابہ کرام اہتمام کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ متقی، سب سے زیادہ پرہیزگار، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین کی کامل معرفت حاصل ہو گئی تھی، کامل معرفت۔ اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سیر کرایا گیا اور تمام چیزوں کے بارے میں جب بتایا گیا، تو واقعی میں اللہ رب العالمین کے تعلق سے صحیح معرفت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ متقی اور سب سے زیادہ پرہیزگار ہیں۔ تو ہمیں بھی اگر متقی اور پرہیزگار بننا ہے صحیح معنوں میں، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی صفات کے تعلق سے جانیں، اللہ تعالیٰ کے جو اسماء کے بارے میں، یہ جو اسماء ہیں واقعی معنوں میں کورس باقاعدہ ایک چلنا چاہیے کہ اسماء کے تعلق سے آپ کورس، اللہ کا معنی کیا ہے، رحمان کا معنی کیا ہے، رحیم کا معنی کیا ہے، اسی طرح سے اور بھی دیگر جو صفات ہے ان صفات کا اصل معنی اور مفہوم کیا ہے، اس کے اندر کیا تشریحات ہے، علماء نے کیا کہا اس بارے میں، اس بارے میں جاننا بہت ضروری ہے، اور پھر اس پر اس کے مطابق عبادت کرنا اور عمل کرنا یہ بھی ضروری ہے۔ فضیلت بھی موضوع کے اندر ڈالا ہوا ہے، ایک فضیلت بیان کروں گا، بہت اہم حدیث ہے، یہ بہت مشہور حدیث ہے۔ وہ مشہور حدیث کیا ہے کہ اللہ کے 99 نام ہیں، 99 نام ہیں، جو ان ناموں کو شمار کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، من احصاها دخل الجنہ، جو بھی شمار کرے گا۔ شمار کرنے سے مراد کیا ہے؟ یہاں پر شمار کرنے کا معنی یہ ہے کہ ان ناموں کو یاد کرنا، ان ناموں کے معانی کو یاد کرنا، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کو پکارنا، اور ان ناموں کا معنی اور مفہوم جان کر بعض ناموں کا مطالبہ بھی ہوتا ہے، ان مطالبوں کو پورا کرنا۔ مثال کے طور پر ہم جب جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین رحمان ہے، تو رحمت کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے، تو ہم بھی رحم کریں، اس صفت رحمان کا تقاضا کیا ہے کہ ہم بھی رحم کریں۔ اللہ رب العالمین کا ایک صفت نام حلیم، حلم والا وہ ہے، وہ حلم والا یعنی بردبار والا، بردبار وہ ہے، وہ اس کے اندر برداشت کی قوت، وہ معاف کرنے والا، وہ نظر انداز کرنے والا۔
تو یہ صفات ہمارے اندر بھی ہونی چاہیے۔ تو یہ اصل میں ان اسماء کا تقاضا ہوتا ہے کہ ہم ان تقاضوں کو پورا کریں۔ تو جو اسماء ہم سے تقاضا کرے کہ ہمارے اندر یہ صفت پائی جائے، ان صفات کو ہم لازم پکڑیں، تو یہ بھی اصل میں من احصاها کے اندر داخل ہیں۔ لہذا شمار کرنے کا یہ مفہوم ہے، اس مفہوم کے ساتھ جو بھی اللہ رب العالمین کے ان ناموں کو گنے گا، شمار کرے گا، تو یقینی طور پر وہ جنت کے اندر داخل ہوگا۔ تو یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ ضروری یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے تعلق سے علم حاصل کریں، معرفت حاصل کریں، تاکہ اللہ رب العالمین کی عبادت ہم کما حق کر سکیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی عبادت جو ہمارے اوپر حق ہے اس حق کی ادائیگی صحیح طور پر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی پہچان اور اس کی معرفت اور اس کی حقانیت کا علم حاصل کرنے اور اس علم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔